NDMA का दरियाओं में मुमकिना सैलाबी सूरत-ए-हाल में शिद्दत का अलर्ट जारी। भारतीय डैम थीम के स्पिलवेज खुलने के बाद 77,000 क्यूसिक का अखराज। भारत में जारी बारिशों और भारतीय डैम से पानी के अखराज से दरियाए रावी में ऊंचे दर्जे का सैलाब मुतवक्किल। तकरीबन 12 घंटों में रेला कोट नैना से जसर पहुंचेगा। पानी का बहाव 1,80,000 क्यूसिक तक पहुंचने का इम्कान। दरियाए सतलुज के बलाई इलाकों में भारतीय डैमों पोंग और भाखड़ा में भी पानी का खराज जारी। अगले 12 घंटों में गंडा सिंह के मकाम पर पानी 2,20,000 क्यूसिक होने पर शदीद सैलाबी सूरत-ए-हाल का इम्कान। दरियाए चनाब के बलाई इलाकों में जम्मू तवी से ऊंचे दर्जे का बहाव पाकिस्तान में दाखिल। दरियाए चनाब, रावी, सतलुज और मुल्हक्का नदी नालों में तुग़यान। सतलुज में गंडा सिंह वाला के मकाम पर इंतहाई ऊंचे, सुलेमानकी पर दरमियाने दर्जे का सैलाब। रावी में जसड़ के मकाम पर दरमियाने, शाहदरा पर निचले दर्जे का सैलाब। सतलुज और नदी नालों में पानी के बहाव में मजीद इजाफा मुतवक्किल। PDMA ने लाहौर, मुल्तान, बहावलपुर और डेरा गाजी खान के कमिश्नर्स को अलर्ट कर दिया। कसूर, ओकाड़ा, पाकपतन, बिहाड़ी, बहावलनगर, लोधना और मुजफ्फरगढ़ के डेप्यूटी कमिश्नर्स को हिदायत। मुतल्लिका इदारों को फौरी इंतजामात मुकम्मल करने का हुक्म। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत सैलाब की सूरत-ए-हाल पर इजलास हुआ। चेयरमैन NDMA ने सैलाब और मुतासरा इलाकों की सूरत-ए-हाल पर ब्रीफिंग दी। वज़ीर-ए-आज़म की मुतासरीन सैलाब के लिए इमदादी कार्रवाइयाँ तेज़ करने की हिदायत। वज़ीर इत्तलात अता तारर की ब्रीफिंग। वज़ीर मुमलिकत मुसद्दिक़ मलिक बोले, वज़ीर-ए-आज़म ने आइंदा साल बरसात के मौसम के लिए अभी से इक़दामात की हिदायत कर दी। बारिशों का एक और सिलसिला सितंबर में शुरू होने का इम्कान है। चेयरमैन NDMA ने कहा, बारिशों और सैलाब से बड़े पैमाने पर नुकसान हुआ। KP province the other day, villages were inundated, raised on the ground, and their family members all drowned in the water. So this is the challenge which we really need to address with a focused approach, but we can't do it alone. पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीली से शदीद मुतासरा मुल्कों में शामिल है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं, पाकिस्तान मौसमियाती चैलेंजेस से तन्हा नहीं निमट सकता। माहौलियाती तब्दीलियों के नतीजे में पाकिस्तान में सैलाब ने तबाही मचाई। ग्रीन हाउस गैसेस के अखराज में पाकिस्तान का हिस्सा बहुत कम है। नई एनर्जी व्हीकल पॉलिसी हुकूमत के माहौल दोस्त इक़दामात की जानिब अहम कदम है। वज़ीर-ए-आज़म ने तकरीब में तलबा व तालिबात में इलेक्ट्रिक बाइक्स तक़सीम की। भारत की जानिब से पाकिस्तान के खिलाफ आबी और सिफारती जारहत जारी। सिफारती ज़राए के मुताबिक भारत सिंतास मुआहिदे की गैर कानूनी और एकतरफा मुअत्तली का जवाब पैदा करने लगा। भारत दरियाओं में पानी छोड़कर सिफारती ज़राए से राबता करके सिंतास मुआहिदे की खिलाफ वर्जी कर रहा है। गुज़श्ता रोज़ भारत ने पाकिस्तान से 2 बार सिफारती राबता किया। पहले राबते में भारत ने दरियाए सतलुज में सैलाबी सूरत-ए-हाल की वार्निंग दी। लाहौर समेत पंजाब के कई इलाकों में मूसलाधार बारिश। मुख्तलिफ मकामात पर छतें गिरने से 3 अफराद जाँ बहक। लाहौर में छत गिरने से 2 अफराद जाँ बहक, 1 जख्मी हुआ। हादसा छपा गांव खेरा पुल मिनहाला रोड पर पेश आया। कोट राधा किशन में बारिश के दौरान छत गिरने से 25 साला मेहनतकश जाँ बहक। जफरवाल में छत गिरने से 4 अफराद मलबे में दबकर जख्मी। शेखुपुरा, सियालकोट, गुजरांवाला, कसूर, ओकाड़ा, साहिवाल और दीगर इलाकों में भी बारिश हुई। बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाइयाँ। ऑपरेशन में फितना अल खारिज के 47 दहशतगर्द हलाक। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक हलाक होने वाले ज़्यादातर दहशतगर्दों का ताल्लुक अफगानिस्तान से था। फितना अल खारिज के खिलाफ मौसर कार्रवाइयाँ 7 से 9 अगस्त के दरमियान की गई। अफगानिस्तान से दरअंदाजी की कोशिश करने वाली खारिज की तश्कील को ख़त्म कर दिया। बेशतर दहशतगर्दों की लाशें अफगानिस्तान की तरफ गईं। करीब लाशें 15 दिन पड़ी रहीं। अफगान हुक्काम के साथ जरगा के बाद उठाया गया। लोअर दिल में पुलिस और CTD का ऑपरेशन, 9 दहशतगर्द हलाक। ऑपरेशन में फितना अल खारिज का मकामी अहम कमांडर साजिद भी हलाक हो गया। 20 मुरब्बा किलोमीटर के इलाके में 3 रोज तक ऑपरेशन जारी रहा।
ڈی پی او کے مطابق مزید دہشت گردوں کی اطلاع پر سرچ آپریشن جاری ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کامیاب آپریشن پر سی ٹی ڈی اور پولیس کو سراہا۔ آپریشن کے دوران شہریوں کی شہادت پر اظہار افسوس، زخمی اہلکاروں کی جلد صحت یابی کی دعا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے چیف آف دی ایئر سٹاف ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو کی ملاقات۔ وزیر اعظم کا وطن کے دفاع کے حوالے سے پاک فضائیہ کے کردار کو شاندار خراج تحسین، کہا پاک فضائیہ کے شاہین وطن عزیز کی حفاظت کے لیے سیسا پلائی دیوار ہے۔ معرکہ حق کے دوران پاک فضائیہ کے شاہینوں نے دشمن کے جہاز گرا کر اسے کاری ضرب لگائی۔ ملاقات میں پاک فضائیہ کے پیشہ ورانہ امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی جدہ میں مصر اور الجزائر کے وزرائے خارجہ سے ملاقاتیں۔ او آئی سی وزرائے خارجہ اجلاس کے موقع پر ملاقاتوں میں فلسطین کی صورتحال پر گفتگو، امداد کی فراہمی اور جنگ بندی کی ضرورت پر زور دیا گیا۔ فلسطین میں پائیدار امن کے قیام کی اہمیت پر اتفاق، مسلم امہ کے اتحاد کو وقت کی ضرورت قرار دیا گیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی ترکیہ کے وزیر خارجہ سے بھی ملاقات ہوئی۔ ترک قیادت کو او آئی سی وزرائے خارجہ کونسل میں قائدانہ کردار پر خراج تحسین۔ میرے استعفے پر بانی پی ٹی آئی نہیں مانے، الیکشن کے حوالے سے سیاسی کمیٹی کی میٹنگ دوبارہ طلب کر لی گئی۔ سلمان اکرم کی اڈیالہ جیل کے باہر گفتگو، کہا بانی کی ہدایات پر سیاسی کمیٹی انتخابات سے متعلق فیصلہ کرے گی۔ عمر ایوب اور شبلی فراسی اپوزیشن لیڈرز رہیں گے۔ بانی نے قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر کے لیے محمود اچکزئی کا نام دہرایا۔ جیل میں بانی پی ٹی آئی کی سہولیات بحال کر دی گئی۔ 3 ماہ بعد بانی پی ٹی آئی سے ملاقات ہوئی۔ سلسلہ جاری رہنا چاہیے، اچھی بات ہونی چاہیے، ہمیشہ مفاہمت کی کوشش کرتا ہوں۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کے اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے بات چیت، کہا ستمبر میں بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے بڑا جلسہ کریں گے۔ سلمان اکرم نے استعفیٰ نہیں دیا تھا، زبانی بات کی تھی، منظور یا مسترد ہونے کا معاملہ سامنے نہیں آیا۔ حملہ کیا گیا، اس کے لیے پورا پلان چاک آؤٹ کیا گیا، جگہوں کی نشاندہی، اور اس کے بعد وہاں پر کیا تقریر کرنی ہے، کیا میسج دینا ہے، اس کا فیصلہ کیا گیا۔ اور اس میں جا کر نہ صرف جلاؤ گھراؤ کیا، توڑ پھوڑ کی، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ شہداء کے جو مجسمے تھے ان کو بھی تذلیل کی گئی۔ پی ٹی آئی کا کام ہی انتشاری سیاست کو فروغ دینا ہے، وزیر مملکت برائے داخلہ امور طلال چودھری کہتے ہیں۔ ایک سیاسی پارٹی نے انتشاری جماعت بن کر 9 مئی کا سانحہ کیا۔ بانی پی ٹی آئی کے مشورے سے ہی 9 مئی کی پلاننگ کی گئی۔ 9 مئی کو اہداف مقرر کر کے دفاعی تنصیبات اور شہداء کی یادگاروں پر حملے کیے گئے۔ پی ٹی آئی 9 مئی کی توڑ پھوڑ کے بعد اپنی فتح کا اعلان کرتی رہی۔ علیمہ خان نے بچوں کو بیرون ملک کیوں فرار کرایا تھا؟ آئی ایم ایف کو خطوط لکھ کر ملک دشمنی کی گئی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اجلاس، کسٹمز کے جانچ پڑتال اور تخمینے کے نظام کو فیس لیس کرنے کا جائزہ۔ وزیر اعظم کے نظام کو جدید ٹیکنالوجی سے ہم آہنگ اور فیس لیس کر کے شفافیت کو یقینی بنانے کی ہدایت۔ شہباز شریف نے کہا نظام کی بہتری کا مقصد کاروباری حضرات کو سہولیات دینا اور ریونیو میں اضافہ کرنا ہے۔ کسٹمز جانچ پڑتال اور تخمینے کے لیے انتظامی کارروائیوں میں درکار وقت کو کم کیا جائے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی زیر صدارت کابینہ کی اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اجلاس، گلگت بلتستان کے متاثرین سیلاب کے لیے 3 ارب روپے جاری کرنے کی منظوری۔ اعلامیے کے مطابق متاثرین کو خیمے، ادویات، خوراک اور دیگر ضروری سامان فراہم کیا جائے گا۔ یوٹیلیٹی سٹورز کے ملازموں کے لیے 27 ارب روپے کے پیکج کا معاملہ زیر بحث نہیں آیا۔ حکومت بلوچستان کا بینک آف بلوچستان کے قیام کا اعلان، وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی کی زیر صدارت اجلاس میں ابتدائی فیزیبلٹی رپورٹ پیش، منصوبہ قابل عمل قرار دیا گیا، 1 ہفتے میں آپریشنل پلان مرتب کرنے کی ہدایت۔ سرفراز بگٹی کہتے ہیں بینک آف بلوچستان کے قیام سے عوام، تاجروں اور سرمایہ کاروں کو معیاری بینکنگ سہولیات ملیں گی۔ بینک آف بلوچستان کے ذریعے صوبے میں معاشی سرگرمیوں کو فروغ ملے گا۔
کراچی کے علاقے ڈیفنس میں ایس ایس پی توحید رحمان کے گھر پر ڈکیتی کا واقعہ، انویسٹیگیشن پولیس کی کارروائی، ڈکیتی میں ملوث مرکزی ملزم سمیت 4 ملزموں کو گرفتار کر لیا۔ پولیس ذرائع کے مطابق دوران واردات ملزموں کے زیر استعمال گاڑی بھی برآمد کر لی۔ ملزم کو سفید گاڑی میں بنگلے کے باہر دیکھا جا سکتا ہے، فوٹیج ایک نیوز کو موصول۔